हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आप सबको सलाम। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज खुदा ने मेरे मन में एक बात डाली है कि मैं आप तक खुदा के कलाम की बात को पहुँचा सकूँ। देखिए, आप मुश्किल में हो सकते हैं, आप किसी बीमारी में हो सकते हैं, आप किसी दुख में हो सकते हैं, आप किसी परेशानी में हो सकते हैं, लेकिन खुदा का कलाम हमें तसल्ली देता है। खुदा का कलाम हमें ज़ोर देता है, हमारा ज़ोर बन जाता है। आज बहुत से लोग बहुत सी मुश्किलों में फंसे हुए हैं, बहुत सी परेशानियों में फंसे हुए हैं। बावजूद कि सब कुछ है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो किसी न किसी मुश्किल में हैं, वो किसी न किसी बीमारी में हैं, वो किसी न किसी दुख में हैं। लेकिन कलाम हमें तसल्ली देता है, कलाम हमें बरकत देता है। आमीन। तो बाइबल में लिखा है कि यीशु मसीह ने कहा कि जो कोई मेरी बातें सुनता है, देखो हम कुछ भी कर लें, लेकिन जब हम यीशु की बातों को सुनते हैं और सुनकर अमल करते हैं, तब हम छुड़ाए जाते हैं, हमें बरकत मिलती है, हमारी तमाम ज़रूरतें पूरी होना शुरू हो जाती हैं। क्योंकि यीशु की बातों में यानी यीशु के कलाम में कुदरत है। तो वो कहता है कि जो कोई मेरा कलाम सुनता है, मेरी बातें सुनता है, वो उस अक्लमंद आदमी की मानद है जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया है। तो यहाँ पर चैलेंज ये है कि हमने उसकी बातों को सुनना है, हमने उसकी बातों को सुनकर अमल करना है, ना कि सिर्फ सुनकर इग्नोर करना, बल्कि अमल करना है। बाइबल में लिखा है कि ये उम्मत ज़बान से तो तारीफ़ करती है मेरी, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। तो हमने ऐसा नहीं करना कि बात मुंह से तारीफ़ करनी, बल्कि हमने दिल से तारीफ़ करनी है। हमने सुनकर अमल करके दिल से तारीफ़ करनी है। हालेलुया। सो देखो, खुदा का कलाम यीशु मसीह क्या कहता है? कहता है जो मेरी बातें सुनता है। और एक जगह पर हैकल में, एक जगह पर इबादत में यीशु मसीह फकीयों फरीसियों को यानी लोगों को तालीम दे रहे थे, जिंदा कलाम बयान कर रहे थे। तो उन्हें कह रहे थे कि मेरी बातें सुनो, मेरी बातें मानो, सुनो। मैं इसलिए भेजा गया हूँ कि मैं तुम लोगों को जिंदा कलाम सुनाऊं। यीशु मसीह ने कहा कि देखो, सारपत की बेवा जो मुश्किल हालत में थी, जो सख्त काल में एक परेशानी में थी, लिखा है कि एलिया और किसी बेवा के पास नहीं गया स्वाय सारपत की बेवा के पास। क्यों? क्योंकि लिखा है कि सारपत की बेवा ने खुदा की बात को सुना, यानी मैन ऑफ गॉड, यानी नबी की बात को सुना। बाइबल में लिखा है कि एलिया ने 3.5 साल आसमान को बंद कर दिया था, मींह ना बरसा था। तो उस मुल्क में सख्त काल था, तो वहाँ और भी बहुत सी बेवा थी, लेकिन सारपत की बेवा के बारे में बताया गया कि एलिया उसके पास गया और एलिया ने उससे पानी मांगा पीने के लिए। वो जब पानी लेने चली तो खुदा के नबी ने कहा कि एक टुकड़ा रोटी का भी मेरे लिए लेती आना। आगे से उसने कहा कि मेरे पास मुट्ठी भर आटा है और थोड़ा सा तेल है और चंद 2 लकड़ियाँ चुनूंगी, उसे खाने को बनाऊंगी रोटी को, और मैं और मेरा बेटा खाएंगे और फिर मर जाएंगे। लेकिन नबी ने कहा कि जो मैं कह रहा हूँ मेरी बात को सुन और मुझे खाना ला के खिला।
اس نے نبی کی بات کو سنا، یعنی کہ خدا کی آواز کو، خدا کے کلام کو سنا، اور اس نے ویسا ہی کیا کہ نبی کو کھانا لا کے کھلایا۔ تو بائبل میں لکھا ہے کہ اس سخت کال میں، ہاں، جو سارپت کی بیوہ تھی اس کے، تو بائبل میں لکھا ہے کہ اس سخت کال میں جو سارپت کی بیوہ تھی اس کے گھر پر برکت آ گئی۔ ہاللیلویا۔ اس نے ایلیا کی آواز کو سنا، اس نے نبی کی بات کو مانا، تو اس کے گھر میں لکھا ہے کہ آٹے کا مٹکا اور تیل کی کپی کبھی خالی نہ ہوئی۔ آمین۔ اس میں چیلنج یہ ہے کہ جب ہم خدا کے کلام کو سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں، ہاں، تو ہماری زندگی میں برکتیں بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں، ہمارے حالات بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ یسوع مسیح نے یہ خود اپنے مبارک لبوں سے کہا تھا کہ ایلیا سارپت کی بیوہ کے سوا اور کسی کے پاس نہیں بھیجا گیا۔ بیوہ اور بھی تھی بہت سی، لیکن ایلیا سارپت کی بیوہ کے پاس بھیجا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے اس کے کلام کو سنا، اس کی آواز کو سنا، اس کے کلام کو مانا اور اس پر عمل کیا۔ جو نبی نے کہا اس نے ویسا ہی کیا اور اس کے گھر میں برکت آنا شروع ہو گئی۔ اسی طرح آج بھی جب ہم اس کے کلام کو سنتے ہیں، ہم اس کے کلام کو پڑھتے ہیں، ہم یسوع کے خدا کے کلام کو سن کر عمل کرتے ہیں، تو ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھرانوں میں برکتیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ہاللیلویا۔ اور یسوع مسیح نے ایک اور سٹوری کو بیان کیا۔ لکھا ہے کہ نعمان کوڑی کے بارے میں کہا کہ کوڑی اور بھی تھے بہت سے، لیکن نعمان کوڑی الیشا نبی کے پاس بھیجا گیا۔ ہاللیلویا۔ اور نعمان کوڑی نے الیشا نبی کی آواز کو، اس کے کلام کو سنا، اور الیشا نبی نے کہا کہ جا دریائے یردن میں 7 غوطے لگا اور تیرا کوڑ جاتا رہے گا۔ اس نے ویسا ہی کیا اور اس کا کوڑ جاتا رہا۔ ہاللیلویا۔ یعنی یسوع مسیح یہ انہیں بتانا چاہ رہے کہ ان لوگوں نے نبی کی بات کو مانا، ان لوگوں نے خدا کی بات کو مانا تو انہوں نے برکت کو پایا۔ اور تم بھی جب میری بات کو مانو گے، یسوع نے کہہ رہا ہے کہ تم بھی جب میری بات کو مانو گے، سنو گے، عمل کرو گے، تو تمہاری زندگیوں میں برکتیں آنا شروع ہو جائیں گی، کیونکہ زندگی کا مالک میں ہوں۔ ہاللیلویا۔ ہمیں یسوع کی باتوں کو ماننا ہے۔ دیکھو ان کے بارے میں بتایا گیا کہ بیوہ اور بھی بہت تھیں، کوڑی اور بھی بہت تھے، لیکن برکت اور شفا وہ دونوں لے گئے۔ کیوں؟ کیونکہ کلام کو مانا، کلام کو سنا، کلام پر عمل کیا، تو ان کی زندگیوں میں برکتیں آنا شروع ہو گئی۔ ہاللیلویا۔ دیکھو چھو سبھی رہے تھے یسوع مسیح کو، سبھی یسوع مسیح کے اوپر گر رہے تھے کیونکہ بھیڑ بہت سی تھی، لیکن بیمار عورت جسے 12 برس سے خون بہتا تھا، اس نے یسوع کو چھوا اور وہ شفا پا گئی۔ ہاللیلویا۔ کیوں ایسا ہوا؟ کیونکہ اس نے اپنے ایمان کو بڑھایا، اپنے ایمان کو بڑھا کر اس نے اس شفا، اس برکت کو لے لیا۔ ہاللیلویا۔ اور ایمان کیسے بڑھتا ہے؟ جب ہم خدا کے کلام کو سنتے ہیں، جب ہم خدا کے کلام پر عمل کرتے ہیں، اس کی آواز کو سنتے ہیں، تو ہمارے اندر ایمان بڑھتا ہے، کیونکہ بائبل کہتی ہے، خدا کا کلام کہتا ہے کہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے۔ یعنی کہ سننا کیا ہے؟ خدا کا کلام۔ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کا کلام، مسیح کے کلام سے
آمین۔ جب ہم خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور سن کر عمل کرتے ہیں تو ہمارے اندر ایمان پیدا ہوتا ہے۔ جب ہم ایمان پیدا ہو جاتا ہے تو ہم ان برکتوں کو لینا شروع کر دیتے ہیں جو خداوند ہمیں دینا چاہتا ہے۔ ہاللویا۔ سو عزیزو، یہ خداوند یسوع نے اپنے مبارک لبوں سے کہا تھا، ہم نے ان باتوں کو لینا ہے، ماننا ہے، عمل کرنا ہے۔ آپ مشکل میں ہو سکتے ہیں، آپ ایک دکھ میں ہو سکتے ہیں، آپ ایک بیماری میں ہو سکتے ہیں، آپ کے اندر کچھ بھی چل رہا ہوگا، ایک پریشانی کی حالت میں ہو سکتے ہیں آپ، ایک گڑبڑی کی حالت میں ہو سکتے ہیں آپ، لیکن جب آپ ورڈ آف گاڈ کو سنتے ہیں، جب آپ خدا کے کلام کو سن کر عمل کرتے ہیں تو آپ کے حالات بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آمین۔ میں ڈکلیئر کرتا ہوں یسوع ناصری کے نام سے آپ کے حالات بدلیں گے آج کے بعد۔ یسوع ناصری کے نام سے آپ کے حالات بدل جائیں۔ یسوع ناصری کے نام سے آپ کی زندگیوں میں برکتیں آنا شروع ہو جائیں۔ یسوع ناصری کے نام سے آپ کی زندگیوں میں شفا آنا